استقبال رمضان کے موضوع پر ایک نظم پیش کر رہا ہوں. اس موضوع پر کئی آنے والی منظومات کی عام ڈگر سے ہٹ کر یہ نظم ہے. سماعت فرمائے, عرض کرتا ہوں کہ ہم استقبال کرتے ہیں, بلند اقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. بند حاضر ہے, نکوکاروں کی خاطر تیری آمد ایک مژدہ ہے, رضائے رب کی جانب لے کے جائے تو زیادہ ہے. تیرے روزوں کے ہاتھوں کس قدر محفوظ فردا ہے, نہیں جس میں محبت تیری ایسا قلب مردہ ہے, نہیں جس میں محبت تیری ایسا قلب مردہ ہے. دلوں کا تجھ پہ ظاہر آج پھر احوال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. جو تو آ جائے گا تو رونقیں چھائیں گی ہر جانب, غذا وقت سحر کھائے گا روزہ دار متناسب, گھٹا چھائے گی رحمت کی سحر سے لے کے تا مغرب, شبوں میں بیچ سجدہ ریزیوں کے ہوں گے سب تائب, شبوں میں بیچ سجدہ ریزیوں کے ہوں گے سب تائب. تیری خدمت میں اے رمضان عرض حال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. بند حاضر ہے, تراویح ہو نماز و اعتکاف و نفل کے چرچے, تراویح وہ نماز و اعتکاف و نفل کے چرچے, زکوٰۃ و فطرہ و صدقات و عید الفطر کے تحفے, نمازیں قدر کی شب میں تلاوت آفرین لمحے, نمازیں قدر کی شب میں تلاوت آفرین لمحے, کتاب حق کے پڑھنے کی صدا قرآن کے نغمے, کتاب حق کے پڑھنے کی صدا قرآن کے نغمے. انہی کے درمیان ہم نیت اعمال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. عرض کرتا ہوں, بڑھاپا عیش میں ڈوبا ہوا ہے, تیری آمد ہے. بڑھاپا عیش میں ڈوبا ہوا ہے, تیری آمد ہے. جوانی بد چلن ہے, بے حیا ہے, تیری آمد ہے. جوانی بد چلن ہے, بے حیا ہے, تیری آمد ہے. خود انسان آدمیت کا خدا ہے, تیری آمد ہے. خود انسان آدمیت کا خدا ہے, تیری آمد ہے. خدا ناراض ہے ہم سے خفا ہے, تیری آمد ہے. خدا ناراض ہے ہم سے خفا ہے, تیری آمد ہے. جرائم کا ہم اپنے سارے پھر اقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. آخری بند پر آ رہا ہوں, میرے اللہ تو ایمان والوں کو ہدایت دے, میرے اللہ تو ایمان والوں کو ہدایت دے, انہیں روزوں کی برکت دے, انہیں تقویٰ کی دولت دے, انہیں روزوں کی برکت دے, انہیں تقویٰ کی دولت دے, انہیں تو خدمت انسانیت کی پھر سعادت دے, انہیں تو خدمت انسانیت کی پھر سعادت دے. اگر ہو مقصد خدمت گزاری تو حکومت دے, اگر ہو مقصد خدمت گزاری تو حکومت دے. ہمارے حکمران تہذیب کو پامال کرتے ہیں, ہمارے حکمران تہذیب کو پامال کرتے ہیں, اے رمضان تیری آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ.